अस्सलाम वालेकुम, ये है पाक हफीज और मैं हूं नौमान खान। बलूचिस्तान हुकूमत ने बलूचिस्तान के जिला बारखान में एक कुएं से एक ही खानदान के 3 अफराद की लाशें मिलने के वाक़ये और इसका इल्ज़ाम सूबाई जमात बलूचिस्तान अवामी पार्टी के तर्जुमान सरदार अब्दुर्रहमान केतरान पर लगने के बाद इस मामले की तहकीकात के लिए ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाने की हिदायत की है। बारखान से मुतसिल जिला खोलो में खातून और इनके 2 बेटों की नमाज जनाजा तो अदा की गई, लेकिन इनकी तदफीन के बजाय मरी कबाइल से ताल्लुक रखने वाले अफराद लाशों को क्वेटा और वजीर आला हाउस के करीब हाकी चौक पर इनको रखकर धरना दे दिया। बलूचिस्तान के जिला बारखान में शहीद होने वाली खातून और 2 बच्चों के शोहर खान मोहम्मद खान ने एक मीडिया चैनल से गुफ्तगू करते हुए ये इल्ज़ाम आयद किया कि इनकी बीवी और 7 साल बच्चे 2019 से सरदार अब्दुर्रहमान केतरान की निजी जेल में थे, जहां इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा था। इनका इल्ज़ाम है कि इनके 5 बच्चे अब भी इस निजी जेल में कैद हैं, जहां मोहम्मद मरी ने कहा कि इनके कबीले के अफराद ने फैसला किया है कि मुतालबात तस्लीम होने तक क्वेटा में लाशों को वजीर आला हाउस के सामने रखकर एहतजाज किया जाएगा। दूसरी जानिब बलूचिस्तान के वजीर बराए मुआसलात व तामीरात और हुक्मरान जमात बलूचिस्तान अवामी पार्टी के तर्जुमान सरदार अब्दुर्रहमान केतरान ने अपने खिलाफ लगाए जाने वाले तमाम इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा है कि खातून समेत 3 अफराद का कत्ल उन्होंने नहीं किया, बल्कि ये इनकी साख को मजरूह करने की एक साजिश है। उन्होंने मजीद कहा कि उन्होंने इस बात की भी तरदीद की है कि इनकी कोई निजी जेल नहीं है। बारखान पुलिस के सरबरा नूर मोहम्मद बड़िच ने कहा कि वाक़े के बारे में तहकीकात का आगाज कर दिया गया है और इस सिलसिले में इंसाफ और कानून के तकाजे पूरे किए जाएंगे। इस वाक़े की बाज़गश्त मंगल को बलूचिस्तान असेंबली के इजलास में भी सुनाई दी, जहां वजीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगू ने वाक़े की तहकीकात के लिए एक ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम कायम करने का ऐलान किया। शहीद होने वाली खातून की शनाख्त ग्रानाज, जबकि इनके बेटों की शनाख्त 22 साला मोहम्मद नवाज और 15 साला अब्दुल कादिर के नामों से हुई। बारखान पुलिस के सरबरा नूर मोहम्मद बड़िच ने बताया कि इनके लाशें हाजी कोट के इलाके में एक कुएं से बरामद की गई। इनका कहना था कि 3 अफराद को गोलियां मारी गई, लेकिन जाए वक़ुआ से किसी गोली का खौल नहीं मिला। इनके मुताबिक इससे लगता है कि 3 अफराद को कहीं और गोली मारकर हलाक किया गया और फिर इनके लाशें कुएं में फेंक दी गई। खातून के शोहर खान मोहम्मद मरी ने अपने बीवी और बेटों की जो तस्वीर शेयर की, इनमें खातून का चेहरा मस्क है और चेहरे से इनकी शनाख्त मुमकिन नहीं है। खान मोहम्मद मरी ने बताया कि हलाक किए जाने वालों में 22 साला मोहम्मद नवाज और इनका सबसे बड़ा बेटा था। खान मोहम्मद मरी ने बताया कि इनका बुनियादी ताल्लुक कोहलो से है, लेकिन वो और इनके बच्चे सरदार अब्दुर्रहमान केतरान के मुलाजिम होने के नाते बारखान और क्वेटा में मुकीम थे। खान मोहम्मद मरी ने इल्जाम आयद किया कि 2019 में सरदार अब्दुर्रहमान केतरान ने इनको अपने बेटे इनाम शाह के खिलाफ एक केस में झूठी गवाही देने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। मैंने इनको बताया कि मेरा काम आपकी मुलाजमत और चौकीदारी करना है, मैं झूठी गवाही नहीं दे सकता, जिस पर उन्होंने मुझे कत्ल की धमकी दी और मेरे बच्चों को निजी जेल में डाला। खान मोहम्मद मरी का मजीद इल्जाम है कि उन्होंने एक केस में भी मुझे नामजद कराया जिसमें मुझे गिरफ्तार किया गया, लेकिन 3 साल जेल काटने के बाद केस से बाइज्जत बरी हो गया। जिसके बाद भी वो मुझे ब्लैकमेल करता रहा कि झूठी गवाही दोगे तो तुम्हारे बच्चे मिलेंगे, वरना इनको नहीं छोड़ा जाएगा और ना ही मुझे इसे मिलने दिया जाएगा। खान मोहम्मद मरी ने कहा कि मैं मारे जाने के खौफ से न सिर्फ बारखान नहीं जा सका, बल्कि बलूचिस्तान से भी बाहर निकल गया और वहां से मुतल्लिका हुक्काम और बाअसर लोगों को अपील करता रहा कि मेरे बच्चों को सरदार अब्दुर्रहमान केतरान की निजी जेल से छुड़ाएं। लेकिन ना किसी ने मेरी बात सुनी और ना मेरी बीवी की फरियाद को अहमियत दी गई। मेरी बीवी ने तो लोगों को कुरान का भी वास्ता दिया। चंद रोज कबल इस खातून की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल भी हुई थी, जिसमें वो ये अपील कर रही थी कि इन्हें और इनके बच्चों को सरदार अब्दुर्रहमान केतरान की निजी जेल से छुड़वाया जाए।
اس ویڈیو میں بھی خاتون نے سردار عبدالرحمان کھیتران پر سنگین الزامات عائد کیے تھے۔ خان محمد مری نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ وہ ویڈیو ان کی بیوی کی تھی اور قرآن مجید کو ہاتھ میں اٹھا کر یہ واسطہ دے رہی تھی کہ انہیں چھڑوایا جائے، لیکن ان کی فریاد بھی نہیں سنی گئی۔ ان کا دعویٰ ہے کہ چونکہ ان کی اہلیہ بہت ساری سنگین زیادتیوں کی گواہ تھی اور ان کا ذکر انہوں نے اس ویڈیو میں بھی کیا، جس کے باعث ان کے چہرے کو بھی بری طرح سے مسخ کیا گیا۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ارباب اقتدار کے ساتھ ساتھ میڈیا نے بھی ان کی بات نہیں سنی۔ میں اور میرے خاندان کے لوگ مظلوم تھے، میری فریاد کسی نے نہیں سنی اور نہ ہی میری بیوی کی فریاد کسی نے سنی، جس کے باعث مجھے اور میرے خاندان کو بدترین ظلم کا نشانہ بنایا گیا۔ چند روز قبل کوئٹہ میں مری اتحاد نامی تنظیم کی جانب سے کوئٹہ پریس کلب میں ایک احتجاجی مظاہرہ بھی کیا گیا، جس میں خان محمد مری کے خاندان کے افراد کی بازیابی کا مطالبہ کیا گیا۔ تینوں افراد کی لاشوں کو کولوں میں دفن کرنے کی بجائے کوئٹہ لایا گیا اور ان کو وزیر اعلیٰ ہاؤس کے قریب ہاکی چوک پر رکھ کر دھرنا دیا گیا۔ خان محمد مری نے کہا کہ جب تک ان کے مطالبات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک لاشوں کی تدفین نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ ان کے 5 بچوں کو سردار عبدالرحمان کی نجی جیل سے بازیاب کرایا جائے، ان کے خلاف مقدمہ قائم کر کے قانون کے مطابق کارروائی کی جائے اور انہیں نااہل قرار دیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارے قبیلے کے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مطالبات تسلیم ہونے کے بعد ہی لاشوں کی تدفین کے علاوہ کسی سے کوئی اور بات چیت کریں گے۔ اس موقع پر نیو کہان کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے سماجی کارکن نبی بخش مری نے اس مبینہ واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اگر پہلے ہی خان محمد مری کے خاندان کے افراد کو بازیاب کرانے کی کوشش کی جاتی تو شاید یہ سانحہ ہی رونما نہ ہوتا۔ بارکھان پولیس کے سربراہ نور محمد برج نے بتایا کہ اس واقعے کے بارے میں تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے اور ان کا کہنا تھا کہ ہم نے اپنے SHO کولو کو بھیج دیا تاکہ وہ خان محمد مری سے ملے اور ان کے متعیت میں مقدمہ درج کیا جائے، لیکن خان محمد مری ابھی تک سامنے نہیں آئے، جس کی وجہ سے تاحال مقدمہ درج نہیں ہو سکا۔ انہوں نے کہا کہ ہم لواحقین کو یقین دلاتے ہیں کہ اس حوالے سے انصاف اور قانون کے تمام تقاضے پورے کر دیے جائیں گے۔ ایک سوال پر ان کا کہنا تھا کہ بارکھان پولیس کے سربراہ کی حیثیت سے اپنی تعیناتی کے دوران انہوں نے خود بھی ایک بار چھاپا مارا، لیکن انہیں کوئی نجی جیل نہیں ملی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے اس واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے اس کی تحقیقات کے لیے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنانے کی ہدایت کی ہے اور اس واقعے کی بازگشت بلوچستان اسمبلی تک بھی، یعنی بلوچستان اسمبلی کے اجلاس میں بھی سنائی دی اور کھولو سے تعلق رکھنے والے وزیر تعلیم میر نصیب اللہ مری اور متعدد اراکین اسمبلی نے اس کی مذمت کی۔ نصیب اللہ مری اور JUI کے رکن اسمبلی میر زابد ریکی نے اس واقعے کے خلاف اجلاس سے واک آؤٹ بھی کیا۔ بلوچستان کے وزیر داخلہ میر ضیاء اللہ لانگو نے اجلاس سے خطاب کے دوران واقعے کی تحقیقات کے لیے JIT بنانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اس کا نوٹیفیکیشن آج ہی جاری کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس واقعے کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے اور اس حکومت سے اس واقعے پر اپنی آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے۔ سردار عبدالرحمان کھیتران نے خان محمد خان مری اور مری اتحاد کی جانب سے لگائے گئے تمام الزامات کو سختی سے مسترد کیا کہ ان کے ساکھ کو مجروح کرنے کے لیے ان افراد پر قتل کا بے بنیاد الزام عائد کیا گیا۔ انہوں نے ایک نجی چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مارے جانے والے افراد ان کی تحویل میں تھے اور نہ ہی ان کی کوئی نجی جیل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جس کنویں سے ان افراد کی لاشیں برآمد کی گئی ہیں وہ ان کے گھر سے 1.5 سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ انہوں نے استفسار کیا اگر میں ان کو مارتا تو کیا میں ان کی لاشوں کو اپنے گھر کے قریب ہی کنویں میں پھینکتا؟ انہوں نے کہا کہ نہ صرف میری ساکھ بلکہ علاقے کی ساکھ کو خراب کرنے کی سازش کی گئی ہے۔ ہمارے ضلع کی ایک طرف مری قبائل کا علاقہ کھولو اور دوسری طرف بگٹی قبائل کا علاقہ ڈیرہ بگٹی ہے۔ کھولو اور ڈیرہ بگٹی میں بد امنی ہے جبکہ ان کے مقابلے میں ہمارا علاقہ پرامن ہے۔
چونکہ کھولو اور ڈیرہ بگٹی میں بدامنی کی وجہ سے کچھ نہیں ہو رہا، جبکہ بارکان میں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں اور اس لیے ایک سازش کی گئی ہے تاکہ بارکان کو بھی بدامنی سے دوچار کیا جائے۔ کھیدران کا مزید کہنا تھا کہ نجی جیل کا پروپیگنڈا ان کے خلاف آج سے نہیں بلکہ 2014 سے ہے۔ یہ اس واقعے کی مکمل تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب اس واقعے پر حکومت پاکستان، چیف جسٹس آف پاکستان کیا ایکشن لیتا ہے وہ تو آنے والے دنوں میں ہمیں نظر آ جائے گا، مگر ایک بات تو بالکل درست ہے کہ ہم ایک ایسے ریاست کے باسی ہیں، اور شاید ریاست نہیں بلکہ غنڈہ گرد بستی کے باسی ہیں، جس کے پاس جتنی طاقت وہ اتنا زیادہ بڑا ہی انصاف ان کو مل جاتا ہے۔